ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے اسلام آباد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پروڈکشن آرڈر کے باوجود لیگی رہنماؤں کو اسمبلی میں پیش نہیں کیا جا رہا۔ عمران خان پارلیمان کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، پارلیمان پر حملہ عوام کے جمہوری حق پر حملہ ہے۔ یہ پارلیمان کے استحقاق کے اوپر حملہ ہے، عمران صاحب کا یہ آئین کے اوپر حملہ ہے، یہ ان کے جمہوری حق کے اوپر حملہ ہے، یہ ان کے آئینی حق کے اوپر حملہ ہے۔ اور جواب دینا ہوگا پنجاب حکومت کو کہ کیوں نہیں سپیکر کے اور چیئرمین آف دی سٹینڈنگ کمیٹی، جو قانون اور آئین اجازت دیتا ہے، بزنس رولز اجازت دیتے ہیں، جو صرف سپیکر کا استحقاق ہے، آپ پارلیمان کو اتنا کمزور کرنا چاہتے ہیں کہ پارلیمان کے اندر کوئی آواز نہ آئے، پارلیمان کو تالا لگا دیا، پارلیمان کو لاک ڈاؤن کر دیا ان لوگوں نے جو پارلیمان پہ حملہ کرتے تھے اور اس پہ لعنت بھیجتے تھے۔ پارلیمان کے اوپر جو حملہ ہے وہ پاکستان کے عوام کے جمہوری حق کے اوپر حملہ ہے۔